बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम जनाब। ए पैने थोड़े पीर हक खतीब साहब अखे जी कलंदरे दौरा वलीए कामिल पीरे कामिल सिपा सालार और पता नहीं क्या क्या, लेकिन इतना बुज़दिल इतना डरपोक कि बजाय इसके कि हमारे चैलेंजेस का जवाब दिया जाता, बजाय इसके कि जो सवालात हमने उठाए थे उनके करतबों पर, उनके फ्रॉड्स पर, उनके शोबदेबाजियों पर, उनका कोई जवाब दिया जाता, हजरत अब पाकिस्तान की अदालतों के पास चले गए और मिन्नत कर रहे हैं, तरला कर रहे हैं कि मुझे इकरारुल हसन से बचाएं, अल्लाह का वास्ता है। ये एक नोटिस है जो हक खतीब साहब ने हमें सर्व करवाया, इसके बारे में ज़रा मैं आपको बताता हूँ। उसमें उन्होंने इस्तदा की है कि अल्लाह का वास्ता है जो प्रोग्राम हमारी शोबदेबाजियों को बेनकाब करने या हमारे फ्रॉड्स को मंजर आम पर लाने के हवाले से किए जा रहे हैं उनको रोका जाए। और ये इस्तदा की गई है कि मेरी बेइज्जती हो रही है, इसको रोका जाए। ये इस्तदा की जा रही है कि मेरे मुतल्लिक डेरोगेटरी रिमार्क्स को रोका जाए। तो जनाब आपकी बेइज्जती नहीं हो रही इसलिए कि आपकी कोई इज्जत नहीं है, तो बेइज्जती का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। तो इसलिए हम ये वीडियो बना रहे हैं ताकि लोगों को बता सके कि जो शख्स ये कहता है कि मैं लोगों की मुश्किलात हल करता हूँ, जो ये कहता है कि मैं अपने अमल की ताकत से लोगों को शिफा देने की अहलियत रखता हूँ, जो शख्स ये कहता है कि मैं किसी शख्स में मौजूद गैर मुस्लिम जिन्नात का भी सामना करता हूँ, उनसे भी लड़ाई करता हूँ और वो भी मेरे ताबे हो जाते हैं, वो शख्स जो कि ये दावा करता है कि मोबाइल फोन के जरिए भी, वीडियो कॉल के जरिए भी मेरी शुफ से लोगों को शिफा मिल जाती है, लोगों की मुश्किलात का इजाला हो जाता है, वो शख्स अपनी मुश्किल का इजाला नहीं कर पा रहा और उसके लिए वो एक दुनियावी रास्ते का इंतखाब कर रहा है। यानी एक अदालत के पास गया है और वहां से उसने एक नोटिस इशू करवाया कि खुदा का वास्ता है मेरे मुतल्लिक प्रोग्राम्स को रुकवाया जाए। ये हैसियत है, ये औकात है इन नाम निहाद जाली आमलीन और जाली पीरों की। तो जनाब बजाय इसके कि हमारे सीधे सीधे चैलेंज का जवाब दिया, कोई मुश्किल बात नहीं की हमने ये कहा कि आपके वो करतब जिन्हें आप करामात कहते हैं, मिसाल के तौर पर मुंह से कीलों का निकालना, गोलियों का निकालना, सुइयों का बरामद करना, आंख से जंजीर निकालना या मोती निकालना, आप कहते रहे लोगों को वीडियोस के अंदर, आप देख सकते हैं आप उनकी वीडियोस को तलाश करके कि जनाब देखें, आंखें खोल खोल के दिखाते रहे कि इसके अंदर ये मोती मौजूद है, इसके अंदर ये जंजीर मौजूद है, किसी ने बाहर से नहीं डाले। आप ये कहते रहे कि जिन्नात लोगों के अंदर कीले और छुरियां और सुइयां और गोलियां दाखिल कर देते हैं और मैं चूंकि पीरे कामिल हूं, मैं अपने अमल की ताकत से, मैं अपनी करामात की ताकत से उन गोलियों को बरामद करता हूं। हमने पूरी पाकिस्तानी कौम को यह बता दिया टेलीविजन की स्क्रीन पर, सोशल मीडिया पर, चौराहों में जाके, बाजारों के अंदर जाकर कि ये महज फ्रॉड है। हमने भी मुंह से कीले और गोलियां निकाल कर दिखा दी एक नाम निहाद मरीज के, हमने भी आंख से जंजीरें बरामद करके दिखा दी। आपने आंख से एक मोती बरामद किया, हमने आंख से 2 मोती बरामद करके दिखा दी और ये साबित किया कि ये सिर्फ फ्रॉड था, ये सिर्फ नजरों का धोखा था, ये करतब था। हमने भी सीख लिया, हमने भी परफॉर्म कर लिया, ये भी करतब करते थे, लेकिन उस करतब को अपनी करामत गर्दानते थे। तो बजाय इसके कि इन एतराजात का या इन सवालात का कोई जवाब दिया जाता, बजाय इसके कि हमारी इस पेशकश का कोई जवाब दिया जाता कि हम आपके पास आ जाते हैं, आपके आस्थाने पर, आपके माहौल में, आपके लोगों के दरमियान, आपके कैमरों की मौजूदगी में, पाकिस्तान के मीडिया के लाइव कैमरों की मौजूदगी में हम बेनकाब करते हैं आपके फ्रॉड को। और अगर आपके पास असली करामात है तो आप वो भी दिखाइए, हमारे लाइव कैमरे पूरे पाकिस्तान को टेलीकास्ट करेंगे आपकी करामात को। हम आपसे सवाल करते हैं एहतराम और अदब के दायरे में रहते हुए, लेकिन बजाय इसके कि आप साबित करते और जिस तरह आप बार बार वीडियोस में कहते रहे कि कोई भी यहाँ आना चाहे बिल्कुल आए और मैं उसको साबित करूंगा अपनी करामात को, लेकिन बजाय इसके कि आप उन करामात को साबित करते, अब आप दौड़ गए, आप नस गए, आप भाग गए और अब आप अदालतों के पीछे छुपने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन एक फ्रॉड जो साबित हो चुका है वो ये दावा नहीं कर सकता कि मेरे मुतालिक डेरोगेटरी या नाजेबा रिमार्क्स ना दिए जाए। जो एक फ्रॉड है हम उसे फ्रॉड कहेंगे, जो शोबदेबाज है हम उसे शोबदेबाज कहेंगे, जो जालसाज है हम उसे जालसाज कहेंगे, जो झूठा जाली आमिल है हम उसे जाली आमिल कहेंगे और पाकिस्तान की मुअज़्ज़ज़ अदालतों में उसे साबित करेंगे, अदालतों में भी साबित करेंगे, पाकिस्तान के लोगों के सामने भी साबित करेंगे। आपसे इल्तमास ये है हुजूर वाला कि दुबक कर बैठने की बजाय, छुप कर बैठने की बजाय बहादुरी का मुजाहरा करें ना। आप तो ये कहते हैं कि मैं तो जिन्नात का भी मुकाबला करता हूँ, मैं तो जो शैतानी ताकतें हैं उनका भी मुकाबला करता हूँ। तो जनाब अगर खुदा ना खास्ता हम कोई मनफी कुव्वत है और आपके मकसद को जो कि खिदमत खल्क हम बताते हैं उसको आप कोई नुकसान पहुंचा रहे हैं तो शुफ कीजिए, मेरी वीडियो पर पढ़कर फूंक दें ताकि मेरी कोई जबान बंदी हो जाए। तो बजाय इसके कि आप इस तरह का ढोंग रचें,
ہمارے سیدھے سیدھے اعتراضات کا جواب دیجیے. پاکستان منتظر ہے, پورا پاکستان آپ سے سوال پوچھ رہا ہے, اور آپ سے یہ درخواست ہے کہ خدا کے لیے مذہب کے پیچھے چھپنا بند کر دیں. اپنے ان کرائے کے ٹٹوؤں کو منع کیجیے کہ کسی دوسرے کے عقیدے, کسی دوسرے کے ایمان پر سوال اٹھانا بند کریں. گول گول مت گھمائیں بات کو. جو سیدھا سادہ اعتراض ہے, جو سیدھا سادہ سوال ہے, جو سیدھا سادہ چیلنج ہے, اس کا جواب دیجیے. ہم آئیں گے انشاءاللہ العزیز اس بات پر بھی کہ آپ کو یہ اجازت نہیں دی جا سکتی کہ آپ فراڈ کرتے ہوئے, جال سازی کرتے ہوئے, کرتب کرتے ہوئے ختم نبوت کے کاز کو نقصان پہنچائیں. آپ بتائیے پاکستان کے عوام کو, اور میں تمام لوگوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں جو اس وقت یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں کہ وہ سوال کریں پیر حق خطیب صاحب سے, ان کے چیلوں سے, ان کے فالوور سے, کہ وہ بتائیں کہ انہوں نے ختم نبوت کے کاز کے حوالے سے کیا کام کیا ہے, کتنی تقاریر ہے ان کی عقیدہ ختم نبوت کے حوالے سے, کتنی تقاریر یا گفتگو ہے ان کی مسئلہ ختم نبوت کے حوالے سے, کتنی احادیث انہوں نے ضمن میں پیش کی ہے, کتنی قرآن کی آیات انہوں نے اس حوالے سے پیش کی ہے, کتنی مدلل گفتگو کی ہے, کتنی دلیلیں انہوں نے دنیا کے سامنے پیش کی ہے. محض نعرہ لگانے سے آپ مذہب کی آڑ نہیں لے سکتے, اور نہ اس کی اجازت دی جائے گی. میں علماء اہل سنت سے بھی درخواست کرتا ہوں, میں مشائخ عظام سے بھی درخواست کرتا ہوں کہ اللہ کا واسطہ ہے اور اس کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ ہے کہ ایک شخص کو یہ اجازت مت دیجیے کہ وہ ایک جانب تو ختم نبوت کی بات کرے اور محض بات کرے, اور دوسری جانب اپنے فراڈ, اپنی شوختے بازیوں, اپنی جال سازیوں اور اپنے کرتبوں کا دفاع کرنے کی کوشش کرے مذہب کی آڑ میں اور عقیدہ ختم نبوت کی آڑ میں. سو میں کہتا ہوں کہ اس معاملے کو رہنے دیجیے, ورنہ آپ بہت ساری مشکل میں پھنس جائیں گے. سیدھی سادی بات ہے, آپ نے فراڈ کیا. آپ نے یہ کہا کہ میں منہ سے کیلے نکال سکتا ہوں اس لیے میں ولی کامل ہوں. آپ نے کہا کہ میں آنکھ سے زنجیر نکال سکتا ہوں اس لیے میں قلندر دورہ ہوں. تو ہم نے کہا کہ یہ کوئی بھی کر سکتا ہے اور ہم آپ کے سامنے آ کر یہ کرنے کے لیے تیار ہیں. تو تھوڑی سی ذرا ہمت کیجئے, خدا کے واسطے لوگوں کے پیچھے چھپنا بند کریں. آپ تو ان کی مشکلوں کو دور کرنے کا دعویٰ کرتے, اپنی مشکل کے لیے ان کا استعمال مت کریں. میدان میں آئیں, سامنا کریں میرے چیلنجز کا, بجائے اس کے کہ آپ بات کو گول گول گھمائیں, اور جتنا بات کو گول گول گھمائیں گے آپ کے لیے مشکلات میں اضافہ ہوگا. سو فوکسڈ رہیے, اس موضوع پر بات کریں کہ آپ نے فراڈ کیا یا نہیں کیا, اس پر بات کریں. باقی ساری باتیں بھی کروں گا, میں آپ سے ہر موضوع پر گفتگو کرنے کے لیے تیار ہوں. میں اس پر بھی چیلنج کرتا ہوں کہ آپ جو مذہب کی آڑ لے رہے ہیں, جو ختم نبوت کا نعرہ بلند کرنے کے عوض آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کے فراڈز کو, آپ کی شعبدے بازیوں کو, آپ کی جال سازیوں کو نظر انداز کر دیا جائے, اس پر بھی میں گفتگو کرنے کے لیے تیار ہوں. چلیے بلائیے آپ بلاوڑا شریف پاکستان کے میڈیا کے لائیو کیمروں کی موجودگی میں, اس پر بھی بات کر لیتے ہیں. لیکن پہلے آپ کو یہ جواب دینا پڑے گا کہ آپ لوگوں کو پچھلے 12-15 برس میں بے وقوف کیوں بناتے رہے. لوگوں کو آپ اپنی ولایت, اپنی قلندری کا ثبوت یہ کرتب دکھا کر کیوں پیش کرتے رہے. ان کرتبوں کا پہلے جواب دیجئے. پاکستان کے لوگ بھی ڈی فوکس مت ہونے دیجئے. پاکستان کے لوگوں سے بھی یہ درخواست ہے کہ آپ اس معاملے سے ہٹنے مت دیجئے. پیر حق خطیب کو بھی, ان کے چیلوں کو بھی, اور ان کے کرائے کے اور بھاڑے کے نام نہاد مقررین کو بھی جو 2-4 ان کے حق میں بات کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, ان سے سوال یہ کریں, پہلے اس کا جواب دیں کہ آنکھ سے زنجیر نکالنے کو جس کو آپ کرامت کہتے رہے وہ تو محض ایک کرتب ہے. منہ سے کیلے نکالنے کو جسے آپ کرامت کہتے رہے وہ بھی محض ایک کرتب ہے. اور پھر انشاءاللہ العزیز ہم یہ بھی ثابت کریں گے کہ وہ تمام لوگ جو آپ کی ویڈیوز میں موجود ہوتے ہیں وہ بھی آپ کو فراڈ کہتے ہیں, وہ بھی آپ کی جال سازی کے بیانات دے رہے ہیں. انشاءاللہ العزیز میں پاکستان کی قوم سے یہ وعدہ کرتا ہوں کہ ان لوگوں کو بھی منظر عام پر لے کر آؤں گا کہ جو پیر حق خطیب صاحب کی اپنی ویڈیوز میں منہ سے زنجیریں, منہ سے کیلے, منہ سے گولیاں برآمد کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, آنکھ سے زنجیریں برآمد کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, ان لوگوں کو بھی انشاءاللہ العزیز میں سید خان الحسن آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ منظر عام پر لے کر آؤں گا. وہ ڈرامہ بھی بے نقاب کروں گا, آپ کا یہ جھوٹ بھی بے نقاب کروں گا کہ آپ بغیر کسی معاوضے کے یہ سارا ڈرامہ کر رہے ہیں, یہ سارا جھوٹ, یہ فراڈ اور جال سازی کر رہے ہیں. کچھ چیزیں ہم منظر عام پر لے آئے پروگرام سریام کے توسط سے, جس میں لوگوں نے بتایا کہ لنگر کے نام پر کس طرح سے آپ کے چیلے وہاں لوگوں کو لوٹتے ہیں. لیکن انشاءاللہ العزیز آپ کی جائیدادیں آن لائن ریکارڈ کے ذریعے پنجاب ریونیو بورڈ کے وہ بھی انشاءاللہ العزیز منظر عام پر لے کر آؤں گا. لیکن ذرا یہ الیکشن کی گہما گہمی ختم ہو جائے. میرا آپ سب سے وعدہ ہے کہ انشاءاللہ الیکشن کے خاتمے کے اگلے ہی ہفتے سے بھرپور طریقے سے تمام اعتراضات کا جواب دیا جائے گا. جو کروڑوں اربوں روپے کی پراپرٹیز ہے, میں آپ سے پھر وعدہ کرتا ہوں پاکستان کے لوگوں سے ایک ایک پراپرٹی انشاءاللہ العزیز منظر عام پر لے کر آئیں گے. لیکن
ہمیشہ کی طرح اس ویڈیو کے اختتام پر میں علماء سے، میں مشائخ سے اپیل کرتا ہوں کہ خدا کے واسطے دین اسلام کا مذاق بنانے والے اس شخص کا راستہ روکنے کی کوشش کریں. خدا کے واسطے یہ اجازت مت دیں کہ ختم نبوت کے ایک شخص بات کرے. ضرور کرے، یہ ہر ایک مسلمان کا حق ہے، ہر ایک مسلمان کا فریضہ ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جال سازی کر کے، فراڈ کر کے، شوخ بازی کر کے اس مقصد کو، اس کاز کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرے. دنیا یہ دیکھے کہ ایک فراڈ آدمی اس طرح کی بات کرتا ہے. اس کے فراڈز کو رکوائیے، اس کی شوخ بازیوں کو رکوائیے، آگے آئیے، ورنہ دین آپ کو معاف نہیں کرے گا، یہ امت آپ کو معاف نہیں کرے گی، یہ لوگ آپ کو معاف نہیں کریں گے. محض مجھے فون کر کے، میسج کر کے سراہنے سے بات نہیں بنے گی، میدان عمل میں آنا ہوگا. میری آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ یہ حتمی مارکہ ہے اور اس میں آپ کو یہ ثابت کرنا ہوگا کہ آپ فراڈ کے ساتھ کھڑے ہیں، آپ شعبدے بازی کے ساتھ کھڑے ہیں، یا پھر آپ حقیقی شریعت اور طریقت کے ساتھ کھڑے ہیں. میں اپنے حصے کی لڑائی لڑ رہا ہوں اور آپ سب سے میں یہ توقع کرتا ہوں کہ انشاءاللہ العزیز آپ بھی اس لڑائی میں آگے آئیں گے.